बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज आपके लिए खुशखबरी है कि यकम रमजानुल मुबारक से दुरूद इब्राहिमी का एक बहुत बड़ा अमल शुरू करवाया जा रहा है और इस अमल के जहां बहुत ज्यादा फजल व बरकत हासिल होंगे, जहां बहुत ज्यादा फवायद हासिल होंगे, बेनिफिट्स हासिल होंगे, वहीं एक खास और खास फजीलत और बरकत ये हासिल होगी कि जो भी इस अमल को करेगा वो दुरूद इब्राहिमी जो कि सबसे अफजल दुरूद पाक है उसका आमिल बन जाएगा, वो साहिब रियाजत बन जाएगा, वो साहिब इजाजत बन जाएगा और उस पर तमाम दुरूदों का फैज जारी हो जाएगा। और जिसको इजाजत देगा, इजाजत हासिल करने वाला जब पढ़ेगा उस इजाजत की बरकतें उस शख्स को भी मिलेंगी। तो जो भी इस रियाजत को करेगा उसको मिलेगा क्या, उसको क्या क्या फवायद हासिल होंगे, शरीर लोगों के शर से किस तरह वो महफूज रहेगा, शरीर जिन्नात के शर से वो किस तरह महफूज रहेगा, अल्लाह तबारक व तआला उसको क्या क्या नेमतें अता फरमाएगा, क्या क्या उसे बरकत मिलेंगी, उसकी औलाद में क्या क्या बरकत होगी, उसकी उम्र में, उसकी सेहत में, उसके रिस्क में, उसके कारोबार में, उसकी रोजी में, उसकी इज्जत में और माशरे में उसको क्या बुलंद मकाम हासिल होगा। रूहानी और जिस्मानी अमराज से शिफा याबी के साथ साथ किस तरह उसकी रूहानी तरक्की उसे नसीब होगी, रूहानी परवाज कैसे उसके बुलंद होगी और कैसे हुजूर नबी पाक अलैहिस्सलाम की ज़ाते बाबरकत का इतना ज्यादा फैज उसे नसीब होगा और हजरत इब्राहीम अला नबीना अलैहिस्सलाम की ज़ाते बाबरकत का और आपकी आल पाक का फैज उसे नसीब होगा। और जो इनामात थे, जिन इनामात से अल्लाह तबारक व तआला ने नबी पाक अलैहिस्सलाम को नवाजा, हजरत इब्राहीम खलीलुल्लाह अला नबीना अलैहिस्सलाम को नवाजा, कैसे उसका सदका उस शख्स को मिलेगा कि जो दुरूद इब्राहिमी में हमारे साथ रियाजत करेगा। तवज्जो के साथ एंड तक इस वीडियो को देखिएगा। मैं कोशिश करूंगा कि आपके जहन में जो सवालात चल रहे हो उनके आंसर्स इस वीडियो में दूं, तो स्किप करके देखने से हो सकता है कि बहुत सारी अहम चीजों से आप महरूम हो जाएं। सबसे पहले बात करते हैं दुरूद इब्राहिमी की फजीलत की। देखें, दुरूद इब्राहिमी को ये शर्फ हासिल है, ये एजाज हासिल है कि इस पर इजमाए उम्मत है और इजमाए उलमा है कि तमाम दुरूदों से अफजल दुरूद इब्राहिमी है और इसको तमाम दुरूदों का सरदार कहा गया है क्योंकि तमाम दुरूदों की रूहानियत इसमें मौजूद है, तमाम दुरूदों का नूर इसमें मौजूद है, तमाम दुरूदों की बरकत इसमें मौजूद है, तमाम दुरूदों का फैज इसमें मौजूद है और तमाम दुरूदों की तजल्लियात इसमें मौजूद है। और सबसे बड़ी बात यह है कि ये वो अजीम दुरूद पाक है कि जो खुद साहिब दुरूद यानी कि नबी पाक अलैहिस्सलाम की ज़बान अक़दस से निकला है। ये वही बाबरकत दुरूद पाक है कि जिसे हुजूर नबी पाक अलैहिस्सलाम ने न सिर्फ खुद पढ़ा बल्कि अपने सहाबा को पढ़ने का हुक्म इरशाद फरमाया, अपनी उम्मत को पढ़ने का हुक्म इरशाद फरमाया। यही वजह है कि बुजुर्ग फरमाते हैं कि जो दुरूद इब्राहिमी पर रियाजत करता है अल्लाह तबारक व तआला उसे औलिया किराम की जमात में दाखिल फरमा देता है। और ये दुरूद पाक इतना खास दुरूद पाक है और अल्लाह तबारक व तआला को इतना प्यारा है कि अल्लाह तबारक व तआला ने नमाज में इसी दुरूद पाक को पढ़ने को पसंद फरमाया, इसी दुरूद पाक को नमाज में पढ़ने का हुक्म दिया गया। दुरूद इब्राहिमी पर जो रियाजत करता है उसे पहला बेनिफिट एक ये हासिल होता है कि अल्लाह तबारक व तआला उसे अपना दोस्त बना लेता है। जी हाँ, हजरत इब्राहीम खलीलुल्लाह अला नबीना अलैहिस्सलाम इनको ये शर्फ हासिल है कि अल्लाह तबारक व तआला ने इनको अपना खलील बनाया, अपना दोस्त बनाया। तो जो इस दुरूद पर रियाजत करता है वो अल्लाह का भी दोस्त बन जाता है और जो हजरत इब्राहीम अला नबीना अलैहिस्सलाम को बरकत अल्लाह तबारक व तआला ने अता फरमाई ये उसका मुस्तहिक बन जाता है। और इस दुरूद पाक पर रियाजत करने वाला, दुरूद इब्राहिमी पर जो रियाजत करता है उसको एक खास शर्फ ये भी हासिल होता है कि अल्लाह तबारक व तआला उसे हर परेशानी से बहुत जल्द निजात अता फरमा देता है क्योंकि हजरत इब्राहीम अला नबीना अलैहिस्सलाम की ज़ाते बाबरकत ये वो ज़ात है कि अल्लाह तबारक व तआला ने हर मुश्किल को इनके लिए आसान फरमाया, हर परेशानी में इनकी मदद फरमाई। आप वो वाक़या देखिए सूरत अंबिया आयत नंबर 69 कि जब हजरत इब्राहीम खलीलुल्लाह अला नबीना अलैहिस्सलाम को आग में डाला गया तो अल्लाह तबारक व तआला ने आग से फरमाया, ए आग
تو ابراہیم پر سلامتی والی ہو جا، عافیت والی ہو جا۔ گویا کہ جو درود ابراہیمی پر مدامت کرتا ہے، جو درود ابراہیمی پر ریاضت کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالی اسے دنیا کی آگ سے بھی محفوظ رکھتا ہے اور اسے آخرت کی آگ سے بھی محفوظ رکھتا ہے، اسے شریر لوگوں کے شر سے بھی محفوظ رکھتا ہے۔ درود ابراہیمی کی ریاضت کی برکات ہے کہ جو درود ابراہیمی پر ریاضت کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالی اسے ہر مقام پر کامیابی عطا فرماتا ہے۔ جو درود ابراہیمی پر ریاضت کرتا ہے اسے اللہ تعالی کی امان نصیب ہوتی ہے، اور اس پر جتنی بھی گرہیں لگی ہوں، درود ابراہیمی کی ریاضت کرنے کی برکت سے، درود ابراہیمی کی کثرت کرنے کی برکت سے تمام بندشیں کھلنا شروع ہو جاتی ہیں، تمام گرہیں کھلنا شروع ہو جاتی ہیں۔ وہ بندشیں کسی بھی صورت میں ہوں، خواہ وہ نظر بد ہو، خواہ وہ جناتی معاملات ہوں، خواہ وہ عذیبی معاملات ہوں، خواہ وہ اثراتی معاملات ہوں، خواہ وہ کسی بھی قسم کی بندش ہو، وہ صحت کی بندش ہو، وہ کاروبار کی بندش ہو، وہ رشتے کی بندش ہو، وہ اولاد کی بندش ہو، سب گرہیں، سب بندشیں آہستہ آہستہ ٹوٹنا شروع کر دیتی ہیں۔ اب درود ابراہیمی یہ اللہ تبارک و تعالی کا ہم پر بہت بڑا احسان ہے، امت محمدیہ پر بہت بڑا احسان ہے کہ اس میں ہر خیر کے خزانے ہیں۔ اگر کوئی شخص ایسا ہے کہ جو چاہتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اسے بہت زیادہ نعمتیں عطا فرمائے، اس کے رزق روزی میں بہت زیادہ وسعت عطا فرمائے، اس کا دسترخوان وسیع ہو جائے، کوئی شخص ایسا ہے کہ لوگوں سے مانگتا ہے اور چاہتا ہے کہ لوگوں کو دینا شروع کر دے، وہ درود ابراہیمی کی ریاضت شروع کر دے، وہ درود ابراہیمی کی کثرت شروع کر دے، کیونکہ یہ فیضان ہے کہ جو درود ابراہیمی پر ریاضت کرتا ہے اللہ تبارک و تعالی اس کی نعمتوں میں اضافہ کرنا شروع کر دیتا ہے۔ اور ایک بہت بڑی خاص بات یہ کہ جو درود ابراہیمی پر ریاضت کرتا ہے اللہ تبارک و تعالی اسے لوگوں میں معزز بنا ہی وہ بابرکت درود پاک ہے کہ جو اس پر ریاضت کرتا ہے، اس کی کثرت کرتا ہے، وہ حضور نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا محبوب غلام بن جاتا ہے، حضور نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی خصوصی توجہ اسے نصیب ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ اور یہی وہ درود پاک ہے کہ جو بہت زیادہ اس کی کثرت کرتا ہے تو حضور نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی زیارت کا بھی اسے شرف حاصل ہوتا ہے۔ اگر آپ کا کوئی بھی مقصد ہے، کوئی بھی حاجت ہے، کوئی بھی پریشانی ہے، کسی بھی قسم کی پرابلم ہے، بے اولادی ہے، رزق کی بندش ہے، صحت کی بندش ہے، کاروبار کی بندش ہے، قرض کے معاملات ہیں، گھریلو ناچاکی ہیں، نا اتفاقی ہیں، کسی بھی قسم کا معاملہ ہے، آپ نے درود ابراہیمی کی اس ریاضت میں شریک ہونا ہے۔ آپ نے ضرور، شیطان لاکھ سستی دلائے، آپ نے درود ابراہیمی کا یہ عمل ہمارے ساتھ مل کر کرنا ہے۔ آپ دیکھیے گا کہ اللہ کی کیسی رحمتوں کا، مجھے رب کی رحمت سے بہت زیادہ بھروسہ ہے کہ جو بھی اس ریاضت میں ہمارے ساتھ شریک ہوگا اللہ کی رحمت سے وہ ناکام نہیں ہوگا، وہ نامراد نہیں ہوگا۔ اللہ کی رحمت سے جس مقصد کے لیے وہ اس ریاضت میں ہمارے ساتھ شریک ہوگا اللہ تعالی اسے کامیابی عطا فرمائے گا۔ تو جو چاہتا ہو کہ وہ نیک بن جائے، عبادت گزار بن جائے اور اسے ہر طرح کی روحانی اور جسمانی امراض سے شفا یابی نصیب ہو، اس ریاضت کا حصہ بنے، اللہ نے چاہا تو اسے بہت زیادہ نوازا جائے گا۔ الحمدللہ مردوں کا گروپ علیحدہ بن چکا ہے، عورتوں کا گروپ علیحدہ بن چکا ہے۔ مرد حضرات ان نمبرز پر رابطہ کریں، آپ کو درود ابراہیمی کے گروپس میں شامل کر دیا جائے گا، اور خواتین میری بہنیں ان نمبرز پر رابطہ کریں، آپ کو خواتین کے گروپس میں شامل کر دیا جائے گا۔ اور میں واٹس ایپ چینل جو ہمارا خاص چینل ہے کہ جس میں اپڈیٹس اپلوڈ ہوتی ہیں درود پاک کے حوالے سے اور بالخصوص درود ابراہیمی کی ریاضت کے حوالے سے، اس کا لنک میں ڈسکرپشن میں دے دوں گا، اس کو آپ فالو کر لیجئے گا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اس خاص ریاضت سے متعلق تربیت بھی ہوگی اور وہ میرے اسی یوٹیوب چینل پر ہوگی۔ آپ اس کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن دبا دیجئے گا تاکہ نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے۔ اب جو اس ریاضت میں ہمارے ساتھ شریک ہونا چاہتے ہیں وہ کمنٹس میں اپنی نیتوں کا اظہار کریں یا درود پاک لکھیے، اور جو ہے وہ ہمارے دیے گئے نمبرز پر رابطہ کیجئے، اور کائنڈلی ثواب کی نیت سے اس ویڈیو کو شیئر ضرور کیجئے گا، یہ میری آپ کے ساتھ ریکویسٹ ہے۔ اور جو بھی اس ویڈیو کو شیئر کرے گا، اس شیئر کرنے کی برکت بھی انشاءاللہ اس کو ملے گی، کیونکہ وہ خادی میں درود پاک ہوگا، اور انشاءاللہ درود پاک کا فیض، درود ابراہیمی کا فیض اس کو بہت زیادہ ملے گا، کیونکہ بہت سارے لوگ اس کی وجہ سے اس مبارک ریاضت کا حصہ بنیں گے۔ تو دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی جو سنا اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔